بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پناہ مانگتا میں اللہ کی شیطان مردود سے. شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو نہایت ہی مہربان رحم فرمانے والا ہے. میرے محترم معزز بھائیو بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آپ لوگوں کو ایک ایسا نسخہ بتاؤں گا جو بہت سارے لوگ پریشان ہیں، دم میں سے آستھما کے پرابلم کی وجہ سے جو سانس پھولتی ہے، اس کے لیے میں آپ کو نسخہ بتاؤں گا. اور میں جو بھی نسخے آپ کو بتاؤں گا، آپ میکسیمم 40 دن آپ کو کرنا ہے، اس سے زیادہ اگر آپ کو کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ ہم سے ضرور رابطہ کرنا. کیوں کہ مرض کے حساب سے اور پیشنٹ کو دیکھ کر اس کے باڈی کے حساب سے نسخے جو ہے نا استعمال کرنا چاہیے. بہت سارے عام طور پہ لوگ یوٹیوب پہ طرح طرح کے لوگ نسخے دے رہے ہیں، وہ تو وہ استعمال کر کے اس کے کچھ سائڈ افیکٹ ان لوگوں کو ہو رہے ہیں، اس کے بعد آ کے ہم سے مشورہ کر رہے ہیں. تو لہٰذا جو بھی میں نسخے دے رہا ہوں آپ کو، اگر پرانا پرابلم ہے، 3 سال 4 سال پرانا پرابلم ہے، تو آپ لوگ میکسیمم 40 دن استعمال کیجئے. اس کے بعد بھی آپ اگر آپ استعمال کرنا چاہتے ہیں تو ہم سے رابطہ کرنا ضروری ہے. ایسے ہی مت استعمال کیجئے کنٹینیو. تو آپ کو لینا ہے دمہ کے شکایت کے لیے جس کو بھی پرابلم ہے ان کو لینا ہے 2 کپ پانی. 2 کپ پانی میں آپ لینا ہے 1 انچ ادرک کا ٹکڑا اور 3 لہسن کے کلیاں اور 2 انچ دار چینی کے ٹکڑے. یہ 3 آئٹمس. اس کو لے کے اتنا پکائی کہ 2 کپ پانی 1 کپ بن جائے، اور اس میں کالا گڑ 1 چمچہ ڈال کے ہلا کر آپ استعمال کیجئے. انشاءاللہ کتنا بھی پرانا آپ کا دمہ کا پرابلم ہو، آپ کے لنگس کے اندر جتنا بلغم اٹکا ہوا ہو، سانس کے نالیوں میں جو بلغم اٹکا ہوا ہو، وہ سارا نکل جائے گا انشاءاللہ تعالی. تو اس کے لیے ہمارے پاس انور ہربل فارما کے پاس کچھ لوگ جو ہے نا نسخہ بنانے میں بھی دقت محسوس کرتے ہیں، تو لہٰذا ان کے لیے ہمارے پاس حیات الجدید کے جو ہربس ہیں، جڑی بوٹیاں ہیں، وہ بھی اویلیبل ہے، اور یہ کاڑھا ہے یہ بھی اویلیبل ہے. یہ شوگر، بی پی، تھائرائڈ، ہارٹ، لیور، کڈنی، کینسر، دمہ کا پرابلم، تھائرائڈ کا پرابلم، موٹاپے کا پرابلم، ان سب کے لیے کام میں آئے گا انشاءاللہ تعالی. ان جڑی بوٹیوں سے آپ دیکھیے، آپ کو میں یہ ایک بات بتاتا ہوں، ہمیشہ بھی بتاتا رہوں گا اور بتاتا آ رہا ہوں. آپ لوگ جو چیز استعمال کریں گے اس چیز کا رزلٹ آپ کو ملے گا. اگر آپ اچھی چیز استعمال کریں گے کھانے پینے میں تو آپ کی باڈی کا رزلٹ بہت اچھا رہے گا، بہت عمدہ رہے گا. اگر کھانے پینے میں کوئی چیز غلط استعمال کریں گے تو وہ آپ لوگ بہتر جانتے ہیں اس کا کیا رزلٹ آئے گا، وہ ہمارے پاس آنے کے بعد پتہ چلے گا. تو لہٰذا آپ لوگ ان چیزوں کو اپنی عادت میں رکھ لیجئے، انشاءاللہ تعالی ہر بیماری سے محفوظ رہیں گے. اور ہمارا یہ آؤٹ لیٹ انشاءاللہ عنقریب میں بنگلور میں بھی یہ دوائیں اویلیبل رہیں گی. ہمارے رحمت بنگلور کے ہیں، انشاءاللہ عنقریب میں ہم آپ کو اس کا ایڈریس آپ کو پہنچائیں گے اور ان کا نمبر بھی ہم پہنچائیں گے. ہماری انشاءاللہ ان کی بات چل رہی ہے، امیڈیٹلی کوشش کر رہے ہیں کہ بنگلور کے جتنے بھی ہمارے چاہنے والے ویورس ہیں وہ بنگلور سے بھی آپ اس کو لے سکتے ہیں. تو ہمارا آؤٹ لیٹ انشاءاللہ بنگلور میں بھی شروع ہونے والا ہے انتریم میں. اور ہمارے اس ویڈیو کو آگے بڑھائیے، شیئر کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. ہو سکتا ہے یہ پرابلم آپ میں نہ ہو، کوئی بھائی، دوست، احباب، خاندان کے رشتہ دار اس نسخوں کا فائدہ اٹھائے، اور آپ کو بھی اس کا اجر ملے گا، مجھے بھی اس کا اجر ملے گا.
और वीडियो को लंबी नहीं करते हुए आपसे इंशाल्लाह इख्तिताम की इजाज़त लेता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।